अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। मैं आपकी मेज़बान नबीहा एजाज़, इस उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग खैर वाफ़ियत से हैं, अच्छी सेहत में हैं, अपने दिन का आगाज़ कर चुके हैं। नया वीक, नया दिन, भरपूर एनर्जी पॉजिटिविटी के साथ एक फ्रेश डे का जनाब आगाज़ करें। आज छोटी सी बात करूँगी आपके साथ बिफोर वी स्टार्ट सेगमेंट। हमारा फर्स्ट सेगमेंट आज जो होगा कि हमने जितनी भी जो सोसाइटीज़ देखी हैं, जितने भी हमने माशरे देखे हैं, हमने जितनी भी ऐसी मुल्क देखे हैं जहाँ पर हमें एक खुशगवार एक फैमिली स्ट्रक्चर नज़र आता है या वो कामयाब माशरा दिखाई देता है, तो कभी आपने वहाँ की एक बात अगर उस पर गौर किया हो, कभी आपने थोड़ा सा देखा हो कि क्या वजह है वहाँ की जनाब औरत जो है, मेरी बात पे ज़रा थोड़ा सा गौर कीजिएगा, ज़रा गौर से सुनिएगा। वहाँ की जो औरत है वो मजबूत होती है, वो इंडिपेंडेंट होती है, वो कमज़ोर नहीं होती, वो स्ट्रेंथन होती है। क्योंकि जब एक औरत स्ट्रॉन्ग होगी, मजबूत होगी, एजुकेटेड होगी, सिविलाइज्ड होगी, तो यकीनी तौर पे वो एक अच्छी माँ साबित होगी। वो अपनी औलाद को भी वही तरबियत करेगी, उसको भी उसी तरह से एजुकेट करेगी, उसको भी उसी तरीके से अवेयरनेस देगी। तो जब एक माँ एजुकेट होगी, दैट मीन्स कि जो आपकी आने वाली नस्ल है पूरी, वो सिविलाइज्ड होगी। और जब आपकी नस्ल सिविलाइज्ड होगी, आपके बच्चे सिविलाइज्ड होंगे, एजुकेटेड होंगे, उनको तरबियत मिली होगी, दैट मीन्स कि आपका जो माशरा है, हमारी जो सोसाइटी है, वो भी एक स्ट्रॉन्ग, कामयाब, खुशगवार सोसाइटी होगी। अच्छा, बड़े अहम फैक्टर्स हैं, मैं आपके साथ शेयर करूँगी बिफोर वी स्टार्ट आवर सेगमेंट। 3 तरह की या 4 तरह के जो मीम हैं, उर्दू वाले मीम की मैं बात करी, उनका मैं ज़िक्र ज़रूर करूँगी कि वो हमारी सोसाइटी के लिए कितना इम्पॉर्टेंट और कितना अहम किरदार अदा करते हैं। अब यहाँ पर जो सबसे पहले मीम का ज़िक्र आया है वो है माँ, यानी कि जो माँ है उसका कितना इम्पॉर्टेंट किरदार है सोसाइटी में। एक जो मिजरेबल माँ होगी, एक जो दुखियारी माँ होगी, या जो एक माशरे से धुतकारी हुई माँ होगी, जो स्ट्रॉन्ग नहीं होगी, स्ट्रेंथन नहीं होगी, वो कभी भी अपनी औलाद को स्ट्रॉन्ग इन्वायरमेंट या स्ट्रेंथन नहीं कर सकती है। दूसरा जो अहम किरदार इसमें आता है जनाब, दूसरे मीम का जो अहम किरदार आता है, यानी कि पहला मैंने माँ बोला, जल्दी जल्दी अपनी बात कंप्लीट करूँगी, आपको यकीनी तौर पर समझ आ जाएगी। पहला माँ हो गया, दूसरा जनाब मेंबर। मेंबर पे कौन है? आपका उस्ताद है, आपका टीचर है। अच्छा, बड़ी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है कि हमारे उस्तादों ने अब वो किरदार अदा करना छोड़ दिए, या शायद स्टूडेंट्स अब वैसे नहीं रहे, लेकिन जो बड़ा अमल दखल है सोसाइटी के लिए वो हमारे उस्तादों का है, वो हमारे टीचर्स का, यानी कि मेंबर का, यानी कि माँ, मीडिया, मेंबर। तीसरा मीम जो है जनाब, आजकल के अगर हम लोग दौर की बात करें तो बड़ा एक स्ट्रॉन्ग जो किरदार अदा कर रहा है वो हमारा मीडिया किरदार अदा कर रहा है। तो मैं समझती हूँ कि मीडिया पर भी बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है कि वो हकायक चीज़ों को, अपनी सोसाइटी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए उस तरह से किरदार अदा करे। जनाब, बात तरबियत की हो रही है, चूँकि आपके बच्चे जो हैं उनका स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है। कि मैंने सारे इन मीडियम का जिक्र इसलिए किया क्योंकि मैं बात को वहीं पर लेके जा रही हूँ। जब आपके बच्चे स्ट्रॉन्ग होंगे तो आपकी सोसाइटी स्ट्रॉन्ग होगी, सोसाइटी स्ट्रॉन्ग होगी तो आपका मुल्क स्ट्रॉन्ग होगा। अब हमारे यहाँ आप लोग जानते हैं कि आए रोज़ ऐसे कई वाक़यात से हम लोग गुज़रते हैं जो बड़े ही बदकिस्मत वाक़यात होते हैं, जो बड़ी ही अनफॉर्चुनेट सिचुएशन होती है, जहाँ पर आए रोज़, मैं अडल्ट्स की बात तो नहीं करूँगी, बड़ों की बात तो नहीं करूँगी क्योंकि वो नंबर तो बहुत ज़्यादा ही है, लेकिन यहाँ पर बच्चों को भी हमारे जो बच्चे हैं, हमारे जो फूल हैं, वो भी महफूज नहीं हैं। आए दिन जो बच्चों के साथ रेप, ज़्यादती के जो वाक़यात हो रहे हैं, उसका जो नंबर है वो मुसलसल बढ़ता चला जा रहा है। ऐसे में क्या ज़रूरी है? ऐसे में बहुत ज़रूरी है कि जो पेरेंट्स हैं वो अपने बच्चों को हेल्प करें, उनको एजुकेट करें, उनको गुड टच, उनको बैड टच के बारे में बताएं, उनको वो कॉन्फिडेंस दें, अपने बच्चों को पेरेंट्स कॉन्फिडेंस दें कि अगर कोई उनके प्राइवेट पार्ट को टच करता है तो वो बच्चा अपने पेरेंट्स को आके, या अपने टीचर को आके, या अपने किसी भी बड़े बुजुर्ग को आके बता सके कि मुझे फलां शख्स ने मेरे प्राइवेट पार्ट पे
ٹچ کیا ہے. خدا نہ خواستہ اگر آپ اپنے بچوں سے کھل کر بات کریں گے تو آپ کسی بڑے سانحے یا حادثے سے بچ سکتے ہیں. تو اپنے بچوں کو یہ بتائیں کہ جو ان کی باڈی ہے وہ صرف ان سے ہی بلانگ کرتی ہے, کوئی اور ان کو ٹچ نہیں کر سکتا ہے, اور ساتھ ان کو امپاور کریں کہ وہ بول سکے. جناب یہ بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے, اس پر بات کرنا بہت ضروری ہے. ہمارے بچوں کا جو فیوچر ہے اس کو سیکیور کرنا بہت ضروری ہے. ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے بچوں سے ان کا بچپن چھن جائے یا ان کی معصومیت, ان کی انوسینس چلی جائے. تو آج ہم جناب اسی پر بات کریں گے کہ گڈ ٹچ بیڈ ٹچ ایکچولی ہے کیا, پیرنٹس اپنے بچوں کو کیسے اس بارے میں ایجوکیٹ کر سکتے ہیں. اور بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں اس سیگمنٹ میں ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ, آپ نے ہمیں جوائن کیا اس امپورٹنٹ ٹاپک پہ. مجھے سب سے پہلے بتائے گا کہ جو گڈ ٹچ اور بیڈ ٹچ کے بات کرنے کی امپورٹنس ہے اس کی ذرا اہمیت پر تھوڑی سی سر روشنی ڈالے گا, یہ کیوں اتنا ضروری ہے؟ آپ نے جو بات کی ہے نا, وہ بات یہ کی ہے کہ گھر میں قیمتی سامان پڑا ہوا ہے تو کیسے اس کو ہم صاف رکھیں, کیسے ایک چوکیدار اس پہ لگا دیں, اس طریقے سے ملام لگا دیں تاکہ وہ سامان چوری نہ ہو. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری محنت کا میدان یہ ہونا چاہیے کہ چوری نہیں ہونا چاہیے. اگر سامان پورا بھی ہو تو میں اس بات سے انکار نہیں کرتا کہ بیڈ ٹچ جو آپ نے کہا ہے یہ ویسٹ سے یہ کانسیپٹ آیا ہے. اور اس سلسلے میں اگر آپ, میرا ذاتی تجربہ یہ ہے کہ ویسٹ میں اگر کسی بچے کو کسی ماں کے ساتھ جا رہا ہو کرے اجملی آدمی کو نہیں چھوڑے دے گا, تو یہ اچھی بات ہے. یہ باتیں ہمیں بچوں کو سکھانی چاہیے. لیکن جو اصل روٹ کاز ہے نا اس کی, وہ روٹ کاز یہ ہے آپ جس کا اشارہ کیا ہے, ہمارے یہاں بان ہے. پیرنٹنگ نام کی کوئی چیز فارملی ہماری سوسائٹی میں ایگزسٹ نہیں کرتی. ایک بات یہ ہے کہ یہ بچہ جو ہے وہ ڈاکٹر بن جائے, انجینئر بن جائے, اس کے نمبر بہت اچھے آ رہے ہیں, لہٰذا ہم اس کو اسکول میں داخل, کالج میں داخل, کبھی بھی ہمارے ذہن میں نہیں ہوتا کہ ادارے سے جب یہ نکل کے آئے گا تو کردار انسان بن کے معاشرے کے اندر ایک رول. ہمارے ذہن میں یہ ہوتا ہے یہ 1200 میں سے 1100 نمبر لے کے آئے گا اور کسی میڈیکل کالج میں چلا جائے گا. اس بنیاد پر بہت سے سینسٹیو ہمارے گھر میں ڈسکشن بچے کی تربیت کے سلسلے میں یہ ہوتی ہے, بتاؤ تم نے فزکس میں کتنے نمبر لیے, بتاؤ تمہارا ٹیسٹ کیسے ہوا, تمہاری پوزیشن کیا ہے. گھر میں جو ڈسکشن ہونی چاہیے وہ یہ ہونی چاہیے کہ یہ بتاؤ بیٹا کہ تم نے اپنی زندگی گزارنے کے لیے کیا لاہے عمل بنایا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جب ہم بچے کے اوپر پڑھائی کے سلسلے میں ہر وقت سختی رکھتے ہیں تو بچہ اس کو ٹالریٹ نہیں کرتا اور اس کا کانفیڈنس اپنے ماں باپ سے ہٹ جاتا ہے. لہٰذا جیسے آپ نے نبیہ بھی اشارتاً کہا ہے, جب بچے کے ساتھ کوئی ان یوزول واقعہ گھر کے باہر پیش آتا ہے, مثلا اس کا کوئی بڑا دوست اس کو سگریٹ پینے کو کہتا ہے, مثلا جیسے آپ نے یہ گڈ ٹچ بیڈ ٹچ اور اس طرح کی بات کی, اس طرح کا کوئی ایونٹ اس کے ساتھ ہوتا ہے, تو اس وقت تک ہم بچے کے اتنا خوفزدہ کر چکے ہوتے ہیں کہ بچے کا اپنے والدین کے اوپر کوئی کانفیڈنٹ نہیں ہوتا. اس کو ڈر ہوتا ہے کہ اگر میں گھر آ کے یہ بتاؤں گا کہ آج میں نے سگریٹ پیا ہے, کش لیا ہے, تو اس کی ماں باپ اس کو مار مار کے ادھیڑ دیں گے, یا وہ بتائے گا کہ وہ ایک لڑکے نے یا ایک لڑکی نے اس کو یوں کہا ہے, تو وہ اس لیے بچے کا کانفیڈنس اس وقت تک شیٹر ہو چکا ہوتا ہے, لہٰذا وہ ماں باپ کو نہیں بتاتا اور پھر وہ اس مصیبت میں پڑتا جاتا ہے جس کے بہت ہی خطرناک نتائج نکل سکتے ہیں. لہٰذا آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ ہمارے کیریکولم میں, ہمارے اسکولوں میں, ہمارے گھروں میں بچوں کو یہ تربیت تو ضرور دینی چاہیے کہ جب کوئی شخص آپ کو ٹچ کر رہا ہے تو آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کون کون سے حصوں کے ٹچ کرنے کا مطلب برا ٹچ ہے اور کون سے حصوں کو ٹچ کرنے کا مطلب صحیح ٹچ ہے. مگر اس کا علاج پھر بھی نہیں ہوگا. علاج اس کا تب ہوگا جب بچوں کے اندر ایک تربیت کا نظام ایسا ہوگا. اور مجھے پتہ نہیں میرے پاس کتنا ٹائم ہے, لیکن اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ایک موضوع جو ہمارے گھر میں ڈسکس نہیں ہوتا وہ یہ نہیں ڈسکس ہوتا کہ زندگی گزارنے کے 2 طریقے ہیں. یہ بچوں کو, چھوٹے بچوں کے کان میں ہمیں ڈالنا چاہیے. ایک طریقہ ہے اپنے نفس کی بات کو ماننا, یعنی ڈیزائر کو ماننا. اچھا, اور ایک طریقہ یہ ہے کہ اپنی عقل کو استعمال کرنا. میں کوئی مشکل الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہتا. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ خواہش اور ڈیزائر کے پیچھے پڑنا, اور ایک یہ ہے کہ اپنی عقل کو استعمال کرنا, فہم کو استعمال کرنا اور اس کے ذریعے سے بات کرنا. یہ بات بچوں کی تربیت میں بہت بچپن سے ڈالنی چاہیے کہ جب بھی آپ کو کسی, کیونکہ جتنے بھی برے کام ہیں ان تمام برے کاموں میں ایک لذت ہوتی ہے اور ایک لسٹ ہوتی ہے. وہ ہوتی عارضی ہے مگر وہ اس کے ساتھ اٹیچ ہوتی ہے, چاہے وہ ایڈکشن ہو, چاہے وہ سیکس کے ریلیٹڈ ایکٹیویٹی ہو, چاہے وہ کچھ بھی بری بات ہو, اس میں ایک عارضی طور پر ایک چھوٹا سا لسٹ ہوتا ہے. لیکن اگر ہم بچوں کو شروع سے ہی
इस तरह का मिजाज बनाएंगे कि जब भी वो कोई काम करने लगे, कोई नया एक्सपीरियंस करने लगे, तो उसमें अपनी अकल को इस्तेमाल करें और एक दफा सोचें कि जो मैं कुछ करने जा रहा हूं इसके बुरे नताइज तो नहीं निकलेंगे। तो आहिस्ता आहिस्ता उनकी तरबियत हो जाएगी और वो अपने आप को ठीक करना शुरू कर देंगे। और दूसरी और आखिरी बात, फिर उसके बाद आपको सवाल पूछेंगी तो मैं इंशाल्लाह उसका जवाब दूंगा। दूसरी अहम बात यह है कि बच्चों को रोल मॉडल भी चाहिए होता है। अगर माँ बाप घर के अंदर वैसी जिंदगी नहीं गुजार रहे जैसी वो बच्चों से तवक्को रखते हैं, तो हम कभी भी ये ना सोचें कि हमारे बच्चे जो हैं वो बहुत ही सुलझे हुए इंसान बन जाएंगे। तो ये दो अहम बातें हैं जो मेरे ख्याल में तरबियत के सिलसिले में बहुत जरूरी है। ठीक है डॉक्टर साहब, मुझे बताएगा कि चूंकि खासकर हम गुड टच और बैड टच पर भी आज बात कर रहे हैं, बहुत सारे पेरेंट्स इस बारे में कंफ्यूज दिखाई देते हैं कि बच्चों से इस बारे में बात आखिरकार किस एज में जाकर करनी चाहिए। तो मेरा भी आपसे ये सवाल होगा कि बच्चों से पेरेंट्स कब खुलकर इस बारे में बात कर सकते हैं? देखो बेटा, बात यह है कि कुछ चीजें नॉर्मल फिजियोलॉजिकल फिनोमेना है, जैसे खाना एक नॉर्मल जरूरत है ना, फिजियोलॉजिकल फिनोमेना। तो बच्चों को किस उम्र में हम सिखाना शुरू करते हैं कि आपने दाएं हाथ से खाना है, आपने प्लेट को साफ रखना है और आपको अच्छा खाना खाने में कोई हर्ज नहीं है, खाना बुरी बात नहीं है, खाना खाना कोई शर्म की बात नहीं है, लेकिन खाना खाने की इस तरबियत के साथ भी कुछ पाबंदियां हैं। आप किसी और का खाना नहीं खा सकते, आप इस तरह नहीं। अच्छा, इसी तरीके से पेशाब पखाने की जरूरतें हैं, फिजियोलॉजिकल जरूरतें हैं, तो बच्चों को हम कब सिखाना शुरू करते हैं? हमें बच्चों को फौरन सिखानी शुरू कर देनी चाहिए। इसी तरह जो किसी इंसान की सेक्सुअल तरबियत है, उसकी जिनसी जिंदगी के बारे में तरबियत है, ये भी खाने पीने की तरह, पेशाब पखाने की तरह, सोने जागने की तरह एक नॉर्मल फिजियोलॉजिकल फिनोमिना है। इस नॉर्म अलबत्ता फर्क यह है कि और फिनोमिनास के ऊपर, खाने पीने पर, पेशाब पखाने पर जो पाबंदियां हैं, इसके ऊपर पाबंदियां थोड़ी ज्यादा हैं, इसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन थोड़ी सी ज्यादा है, अदरवाइज ये कोई बुरी एक्टिविटी नहीं है, राइट? तो इसको जितनी जल्दी हो सके बच्चों को सिखाना चाहिए। मैं अपना जाती तजुर्बा आपको ये बताता हूं, मेरे 4 बच्चे हैं। मैंने ये काम उस वक्त शुरू किया था कि जब बच्चों ने स्कूल जाकर बायोलॉजी पढ़ना शुरू की, तो जब वो बायोलॉजी पढ़ते थे तो मैं उसको मेल और फीमेल जेनिटल ट्रैक साइंस के सब्जेक्ट की तरह बना के समझा के कि देखो बेटा, ये मेल का इस तरीके से ब्लैडर होता है, इस तरह उसके ऑर्गन होते हैं, फीमेल के ऑर्गन इस तरह डिफरेंट होते हैं। तो मेरे बच्चे, एक ने सवाल पूछा, ये डिफरेंट क्यों होते हैं बच्चे के ज़हन में? तो आप उसको फिर उसके बाद समझाना शुरू कर देते हैं कि किस तरीके से इन ऑर्गन्स का रिप्रोडक्शन के साथ ताल्लुक है। तो इस तरीके से उनको एक साइंटिफिक नॉलेज की तरह उनको ये बातें बताई जाएं, और जैसे जैसे उनकी उम्र बढ़ती जाएगी तो उनको ये समझ में आ जाएगा कि बेसिकली रिप्रोडक्शन सिस्टम क्या है। मैंने एक दफा एक सर्वे किया था और बहुत से अपने कोलीग्स को जो कि जूनियर डॉक्टर थे और सीनियर डॉक्टर, उनसे पूछा था कि आपको पहली दफा ये सेक्सुअल फिनोमेना की समझ कैसे आई थी और आपको किसने ये समझाया था? तो आप हैरान होंगी कि उनमें से 80% को ये एजुकेशन क्लास के एक बड़े लड़के ने दी थी, जो उनसे उम्र में बड़ा था और थोड़ा सा बदमाश सा लड़का था। मुझे बच्चियों को ये एडवांटेज होती है कि उनकी जब उनको पीरियड शुरू होते हैं तो उनकी वालदा या उनकी बड़ी बहन या दादी वगैरह उनको लुक आफ्टर कर लेती हैं। लेकिन लड़कों की सेक्सुअल तरबियत का बहुत बुरा निजाम है हमारे पाकिस्तान में। इसीलिए आपको ये जिन बातों की तरफ हम इशारा कर रहे हैं, एक जिनसी तौर पे फ्रस्ट्रेटेड लोग नजर आते हैं, बड़ी उम्र के लोग भी जो हैं, जिनकी एज से हम तवक्को नहीं रख सकते कि वो इस किस्म की घटिया हरकत करेंगे, वो उसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं। तो लिहाजा आपके सवाल का जवाब यह है कि जिस तरीके से हम बाकी जिंदगी के फिनोमिनास बच्चों को सिखाते हैं, उसी तरीके से अगर बच्चों के साथ हमारा ताल्लुक मजबूत होगा तो हम उनको शुरू में साइंस के तौर पर समझाएं और आहिस्ता आहिस्ता फिर उसको सोशल फिनोमिना के तौर पर समझाना शुरू कर देंगे, तो आप देखिएगा कि बच्चों को ये चीज बहुत हेल्दी तरीके से समझ में आ जाएगी। ये सेक्सुअल फ्रस्ट्रेशन उनके दिमाग पे सवार नहीं। मैं हमेशा अपने दोस्तों को ये कहता हूं कि अगर किसी के बेटे हैं ना, अगर हमने अपने बेटों को ये तरबियत दे दी कि घर से बाहर औरत को बहैसियत औरत काबिल इज्जत समझना है, तो समझें कि आपने अपने बच्चों की तरबियत कर दी। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, इसमें एक और चीज़ पूछना मैं आपसे चाहूँगी कि सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बच्चों का सेल्फ कॉन्फिडेंस होना, पेरेंट्स की बच्चों के साथ कम्युनिकेशन का स्ट्रॉन्ग होना, और फिर बच्चों में अगर कॉन्फिडेंस होगा, कम्युनिकेशन अच्छी होगी, तो बच्चे हर तरह की बात अपने पेरेंट्स से कन्वे कर देंगे। अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे कम देखा है ऐसा कम्युनिकेशन पेरेंट्स की बच्चों के साथ नहीं है। और सेल्फ कॉन्फिडेंस की तरबियत कैसे की जा सकती है बच्चों में? देखिए नबिया, कॉन्फिडेंट आदमी बात करते वक्त उसके साथ होता है जिसके सामने बात करते हुए उसे खौफ ना हो।
اور جس کے ساتھ بات کرتے ہوئے اسے یہ یقین ہو کہ یہ میری بات کو سن بھی رہا ہے, میری بات کو سمجھ بھی رہا ہے اور مجھے اکنالج بھی کر رہا ہے. اگر والدین اپنے بچوں کے ساتھ اس طرح کا تعلق رکھ لیں کہ بچہ ڈرے نہ ان سے اور بچہ اپنے والدین کو اپنے دوستوں کی طرح سمجھے, تو آپ یقین کریں جتنے پرابلم ہم ذکر کر رہے ہیں یہ بالکل بھی پیش نہیں آئیں گے. ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ماں باپ نے شروع سے ہی, اور انفارچونیٹلی 90% کیسز کے اندر تربیت کے نام پر اس بچے کو اچھا بچہ بنانے کے چکر میں, اس کو پوری دنیا کے سامنے فخر سے پیش کرنے کے چکر میں, اور اس کو بہت سارے نمبر پانے کے چکر میں والدین بچے کے ساتھ اپنا تعلق بریک کر دیتے ہیں. اور بچہ اس بات سے ہر وقت ڈرتا رہتا ہے کہ جو ہی ابو امی آئے انہوں نے شروع ہو جانا ہے, بتاؤ تمہارے نمبر کیوں نہیں آئے, تم پڑھتے کیوں نہیں ہو, تم سارا دن کھیلتے رہتے ہو. ایسا کرنے کی وجہ سے وہ بچہ جو ہے ماں باپ سے یا تو خوفزدہ ہو جاتا ہے, یا اس سے باغی ہو جاتا ہے, یا کم از کم یہ دل میں سب کانشیسلی یہ احساس ہو جاتا ہے کہ میرے والدین ایکچولی مجھ سے محبت نہیں کرتے, ان کو نمبروں سے محبت ہے. اس کی وجہ سے بچے کا کانفیڈنس اپنے والدین پر, سیلف کانفیڈنس سے مراد اس کانٹیکسٹ میں یہ ہے کہ بچہ والدین پر چونکہ اعتبار ہی نہیں کر رہا, بچہ والدین سے ڈرا ہوا ہے, یا بچہ سمجھ رہا ہے کہ اس کے والدین اس کے پرابلم کو سمجھ نہیں سکتے, اس لیے بچہ ایسا ان سے ذکر کرتا ہی نہیں ہے. لہذا اس کے آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ والدین کو اپنے بچوں کے ساتھ ایک اسٹرکٹ ڈسپلن تو رکھنا چاہیے, مگر ان کے ساتھ رشتہ دوستی کا وہ برقرار رکھنا چاہیے. بچہ اس بات سے بالکل خوفزدہ نہ ہو کہ میں کوئی بھی بات بتاؤں گا تو میرے والدین مجھے ڈانٹنا شروع کر دیں گے. اس کو یہ یقین ہو کہ اگر وہ بات بری ہوئی تو وہ میری بات کو سنیں گے, سمجھنے کی کوشش کریں گے, مجھے گائیڈ کریں گے, مگر اسے خوف نہ ہو. تو والدین اپنے خوف اپنے بچوں کے دماغ سے نکالیں گے تو تب بچے ان سے بات کر پائیں گے. ڈاکٹر صاحب اسکول کا بھی بہت یہاں پر امپورٹنٹ کردار ہے, جیسے کہ آپ نے پہلے ذکر بھی کیا, لیکن اس کو امپلیمنٹ کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے کہ ٹیچرز بھی جو ہیں وہ بچوں کے ساتھ یا کوئی اس طرح کی کیمپینز ہونی چاہیے, کیونکہ ہمارے سلیبس میں تو انفارچونیٹلی اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہے, تو پھر اسکول میں یہ بات کیسے ہونی چاہیے, ٹیچرز یہ بات کیسے کنوے کریں؟ جی دیکھیں, جس طریقے سے ہمیں اچھے والدین پیدا کرنے کے لیے والدین کی تربیت کی ضرورت ہے نا, اسی طرح ہمیں اچھے ٹیچر پیدا کرنے کے لیے ٹیچرز کی بھی ٹریننگ کی ضرورت ہے. اور یہ بات ایک الگ سے ہے کہ یہ اسکول کی ذمہ داری ہے, وہاں کے کیریکولم کی ذمہ داری ہے, لیکن میں بات جو آپ سے عرض کرنا چاہ رہا ہوں نبیہ وہ یہ ہے کہ بچوں کی تربیت کی پرائمری ذمہ داری والدین کے پاس ہے. بچوں کے کردار کی تشکیل بچوں کو کرنا, لیکن انفارچونیٹلی والدین کے پاس وقت نہیں ہے. تو والدین نے یہ سوچا ہے کہ ہمارے پاس چونکہ پیسے ہیں تو ہم ان پیسوں کے ذریعے اپنے بچوں کی تربیت کو اسکولوں کو آؤٹ سورس کر دیں گے. شارٹلی آپ سے ایک سوال پوچھوں گی, تربیت کا اگر مفہوم میں آپ سے پوچھوں کہ تربیت میں کون کون سی چیزیں جو ہیں وہ ہونی چاہیے, کہ تربیت کا مفہوم ایکچولی کیا ہے, تو میں چاہوں گی اگر آپ اس پر بھی تھوڑی سی بات کریں. جی بالکل, دیکھیے اس کو نا تربیت کو کبھی بھی ہمیں ٹیمنگ کے ساتھ کنفیوز نہیں کرنا چاہیے. آپ دیکھیے آپ جنگل سے ایک جانور پکڑ کے لاتے ہیں بندر, اور اس بندر کو تھوڑی دیر میں ٹیمنگ کر کے نا اس کو سدھا کر آپ اس کو رسی پہ چلنا سکھا دیتے ہیں. آپ ایک طوطا لیتے ہیں, طوطے کو ٹیمنگ کر کے نا توپ چلانا سکھا دیتے ہیں. اس کو کہتے ہیں ٹیمنگ یا سدھانا, اس کو ہم تربیت نہیں کہتے. انفارچونیٹلی ہم اپنے دماغ کے اندر اپنے بچوں کی تربیت کو ٹیمنگ کے ساتھ کنفیوز کر دیتے ہیں. ہم اس کو میموری سکھا دی, اس کو نمبر لینا سکھا دیا, اس کو آپریشن کرنا سکھا دیا, اس کو موٹر سائیکل ٹھیک کرنا سکھا دیا, تو ہم سمجھ رہے ہیں کہ اس کی تربیت ہو رہی ہے. تربیت سے مراد یہ ہے ایک ہنر کو سیکھ لینے کا نام ٹیمنگ ہے, اور تربیت کا مطلب یہ ہے کہ اندر سے میرا کردار ایسا بن جائے کہ جب بھی میرے سامنے چوائسز آئیں تو میں ہمیشہ صحیح چوائس کو یوز کروں. جب برائی اور اچھائی موجود ہو تو میں اندر سے اتنا اسٹرانگ ہوں کہ میں اس اچھائی کو ایکسپٹ کروں اور برائی کو ریجیکٹ کروں. اس کا نام تربیت ہے. تربیت کا نام ہے ability to handle the situations in a correct way. اگر یہ ہماری, اس کا نام تربیت ہے. جو باقی چیزیں جن کو ہم تربیت کہہ رہے ہیں وہ ٹیمنگ ہے. چونکہ ٹائم بہت کم ہے, اس لیے لاسٹ ایک چیز میں آپ سے کوئکلی پوچھنا چاہوں گی, پھر مجھے بریک پہ بھی جانا ہے. how we can understand, how we can help our child to understand that they are not at fault, اسپیشلی ان بچوں کا میں ذکر کر رہی ہوں جن بچوں کے ساتھ بچپن میں کوئی زیادتی یا کوئی اس طرح کا انسیڈنٹ ہوا ہے. ایسے بچے بہت ہی ڈسٹرب بچپن اپنا گزارتے ہیں, تو ان کی انڈرسٹینڈنگ ہم کیسے کر سکتے ہیں کہ بھئی بیٹا تمہاری غلطی اس میں کوئی نہیں ہے, اور وہ نارمل لائف ایک گزاریں. جی بیٹا بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, یہ بہت ہی سیویئر شاکنگ بات ہوتی ہے, اور خاص طور پر اگر یہ واقعہ
اس بچے کے ساتھ اس وقت پیش آیا جب اس کی عمر 7 سال سے کم تھی، تو اس بات کا بہت امکان ہے کہ اس کی زندگی پر اس کے بہت خوفناک اثرات پڑیں گے۔ اس سلسلے میں جو سب سے اہم چیز ہے وہ ہے والدین کو بچوں کے ساتھ میکسیمم وقت گزارنا۔ بچے کی جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہیں اس میں ماں باپ کا پارٹنر بننا سب سے اہم بات یہ ہے۔ اگر بچے کے ساتھ بچے کے اسکول کا کام جب وہ کر رہا ہے، جب وہ کھیل رہا ہے، جب وہ ٹی وی دیکھ رہا ہے، ان تمام ایکٹیویٹی، جب وہ سیر و تفریح کے لیے گیا ہوا ہے، جب وہ گپے مار رہا ہے، ان تمام ایکٹیویٹیز میں فزیکل پارٹیسپیشن اس بچے کو انشاءاللہ بہت کانفیڈنس دے گی۔ لیکن البتہ ایک بات یہ بہت ضروری ہے کہ اگر وہ واقعہ بہت خوفناک ہو تو بعض اوقات اس کے لیے ٹیکنیکل ہیلپ کی بھی ضرورت ہے اور چائلڈ سائیکالوجسٹ کے پاس سیشنز کروانے کی بھی ضرورت ہے، اس لیے کہ بعض اوقات وہ اتنا شدید دھچکا لگا ہوا ہوتا ہے کہ جب تک اس کو ہم ٹیکنیکلی ہینڈل نہیں کریں گے اس وقت تک اس بچے کی دوبارہ سے سمجھ کے اندر وہ چیز نہیں آئے گی۔ لیکن کی پوائنٹ جو ہم کر سکتے ہیں کہ ہم اپنی مصروفیات میں سے سب سے زیادہ پرائورٹی اپنے بچے کی تربیت کو دیں اور اس کے ساتھ میکسیمم فزیکل وقت گزاریں۔ تھینک یو سو مچ ڈاکٹر جاوید صاحب، اٹ واز پلیئر ہیونگ یو آن مائی شو، اور جتنی خوبصورتی سے اور آسانی سے آپ نے یہ بات کنوے کی ہے اور بتائی ہے، آئی ہوپ کہ ہمارے جو پیرنٹس ہیں وہ بھی اتنی ہی آسانی سے اور اتنے خوبصورت الفاظ کا چناؤ کرتے ہوئے آسان لینگویج میں اپنے بچوں کو اس بات کی امپورٹنس بتائیں، ان کی تربیت میں یہ ایک امپورٹنٹ حصہ رکھیں کہ ان کو پتہ ہو کہ بیڈ اور گڈ ٹچ ایکچولی ہے کیا، اور کوئی بھی آپ کو پرائیویٹ پارٹس کو یا آپ کو برے طریقے سے ٹچ نہیں کر سکتا۔ وی نیڈ ٹو لرن، سب سے پہلے تو یہ پیرنٹس کو خود سے سیکھنے کی، اس کی امپورٹنس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اگر آپ اس کی امپورٹنس کو نہیں سمجھیں گے تو آپ اپنے بچوں کو اس حوالے سے کبھی بھی امپاور نہیں کر سکیں گے۔ تو اس معاملے کی، اس سچویشن کی اہمیت کو سمجھنا سب سے پہلے پیرنٹس پہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ جناب ایک چھوٹی سی ہم بریک لے رہے ہیں، جب بریک سے واپس آئیں گے تو کچھ بہت ہی ٹیلنٹڈ لوگ ہمارے ساتھ آن سیٹ ہوں گے، وہ کون ہوں گے اس کے لیے تو آپ کو بریک سے واپس آنا پڑے گا، سو سٹے ود اس۔ ویلکم بیک جناب، پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور ایک ایپلیکیشن جو کہ میرے خیال سے ہم تمام لوگوں کے فون میں ہے، دیٹ از ویری انٹرٹیننگ ایپلیکیشن، میں بات کر رہی ہوں ٹک ٹاک کی، زیادہ سسپینس نہیں کریٹ کروں گی، اور ٹک ٹاک ایک بڑی انٹرٹیننگ ایپلیکیشن ہے۔ سم ٹائم جب ہم بہت فری ہوتے ہیں، جب ہم بہت بور ہو رہے ہوتے ہیں تو ہم بڑے آسان سے گیمز کھیلنے کی بجائے ہم دیکھتے ہیں کہ بھائی دنیا میں لوگ کیا کیا کر رہے ہیں، کس چیز کا ٹرینڈ ہے، کس طرح کی لوگ ویڈیوز بنا رہے ہیں، کس طرح کا کانٹینٹ شیئر کر رہے ہیں آن ٹک ٹاک۔ اور ٹک ٹاک کے بارے میں بہت ساری ہماری جو میڈیا انڈسٹری کے بھی لوگ ہیں یا بہت سارے جو آرٹسٹ ہیں، جو سوشل میڈیا انفلوئنسر ہیں، ہمیشہ جو ایک کامن اوپینین مجھے اس میں ملا، وہ مجھے ملا کہ فائنلی دیر از اے پلیٹ فارم جہاں پر لوگ کوئی بتا رہا ہے کہ میں بڑی اچھا کوکنگ کر رہا ہوں، میرے پاس یہ ٹیلنٹ ہے، میں بہت اچھے کیک جو ہے وہ بیک کر سکتا ہوں وداؤٹ اوون، ٹیلنٹ ہے بھائی جناب، دوسروں کو بھی سکھا رہے ہیں، تو اٹس اے کانٹینٹ۔ کوئی بہت اچھی سنگنگ کر رہے ہیں تو اپنی سنگنگ کا ایک کلپ بنا کے ٹک ٹاک پہ پوسٹ کیا، ویری گڈ۔ کوئی لپ سنگ کر رہا ہے، کوئی ایکٹنگ کر رہا ہے، سو اچھی بات ہے کہ ایک پلیٹ فارم ایک ایسا جہاں پہ سب لوگوں میں اگر کوئی ڈفرینٹ طرح کا ٹیلنٹ ہے تو وہ وہاں پہ اپنی پروفائل رکھ سکتے ہیں۔ لیکن دکھ کی بات، بدقسمتی کی بات یہاں پر کب آتی ہے؟ تب آتی ہے جب یہاں پر ولگر کانٹینٹ شیئر کیا جاتا ہے، ہم جنس پرستی کو فروغ دیا جاتا ہے، اور اس طرح کی ولگر ویڈیوز پوسٹ کی جاتی ہیں۔ نہ صرف یہ بلکہ کچھ ایسے سٹنٹس بھی کیے گئے جس کی وجہ سے بہت سارے لوگ اپنی زندگی سے ہی ہاتھ دھو بیٹھے، مر گئے، چلے گئے، ختم ہو گئے، فنا ہی ہو گئے۔ تو کیا یہ جان لیوا ایپلیکیشن بنی یا نہیں بنی، یا اس کو بین ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ چند لوگوں کی وجہ سے اگر پوری ایک ایک پورا وہ خراب ہو رہا ہے تو اس پر کیا ایکشن ہونا چاہیے؟ اور اس سے پہلے بھی ماضی میں بھی وی آل نو کہ ٹک ٹاک بہت بار بین ہو چکی بھی ہے۔ اچھا جی، اسی کے اوپر ذرا رائے لیتے ہیں، بات کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ہماری پاکستان میڈیا انڈسٹری کا بریلینٹ نیم، شائننگ نیم، عرفان موتی والا صاحب۔ تھینک یو سو مچ عرفان، آپ نے جوائن کیا صبح صبح ہمیں۔ سب سے پہلے تو مجھے بتائے گا کہ ڈو یو ایگری، آپ اس بات سے متفق ہیں کہ جو ٹک ٹاک ہے وہاں پہ بہت ولگیرٹی پھیلائی جا رہی ہے؟ وعلیکم السلام نبیہ اور نیو نیوز، تھینک یو مجھے کال پہ لینے کے لیے اس خاص موضوع پر۔ بالکل ولگرٹی ہے، لیکن میں اس کو کہوں گا یہ اسی طرح ہے جس طرح ہمارے کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں
वल्गरिटी होती है, फ्रस्ट्रेट लोग होते हैं जो ऊपर ना आने की वजह से कुछ गलत काम कर जाते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि हम वो डिपार्टमेंट क्लोज कर देते हैं। हमें देखना पड़ता है कि उस डिपार्टमेंट में ऐसी बहुत सारी अच्छी चीजें भी हैं जो हमारे उन लोगों के लिए जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में हैं और जो नहीं लाहौर या मेन कराची सिटी को मीडिया की वजह अपनी सहूलियात की वजह से ज्वाइन कर सकते, उनको एक प्लेटफॉर्म मिल जाता है। जैसे आपने इंट्रो में बताया कि कोई गाना अच्छा गाता है, कोई एक्टर अच्छा है, कोई भी स्किल है, वो उस प्लेटफॉर्म के जरिए सामने नजर आ जाता है। और जितने भी आपने देखे होंगे टिकटॉकर्स, वो सब किसी न किसी पसमानदा इलाके से हैं और वो माशाल्लाह स्टार हुए हुए, लेकिन वो लोग जो फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, जो नहीं आ सकते, ऊपर नहीं आ सकते, वो फिर गलत रास्ता, शॉर्टकट का रास्ता इस्तेमाल करते हैं, जो हर डिपार्टमेंट में होता है। अच्छा ठीक है, अब लेकिन इससे पहले भी देखिए इरफान ने टिकटॉक को बहुत बार बैन किया गया, वो एक अलग बात है कि उसको दोबारा अनबैन कर दिया गया, तो दैट मीन्स कि वहाँ पे कुछ बहुत ज़्यादा चीज़ें ख़राब हो रही हैं तभी इसको बैन किया जा रहा है। इवन देखिए ना आप यूट्यूब पे ऑन फेसबुक भी बहुत सारा कंटेंट इस तरह का होता है जो कि ठीक नहीं होता या जो वल्गर होता है, लेकिन टिकटॉक पर बहुत ज़्यादा इस तरह की चीज़ें सामने आ रही हैं। तो अभी आप ये समझते हैं कि इसको बैन नहीं होना चाहिए या हो जाना चाहिए? बैन नहीं होना चाहिए, इस पर वॉच लग जाना चाहिए। जैसे कि आपको याद होगा यूट्यूब पे भी एक बार लगा था बैन और फेसबुक पे भी लग चुका है बैन। तो वो आप अपने पीटीए को इतना मजबूत करें कि आप उनको रोक सकें। एक और ऐप है, उसका नाम है नाइकी, वहां पे भी यही होता था, लेकिन उन्होंने एक काम किया, उन्होंने वॉच लिस्ट बहुत मजबूत कर दी है वहां पे। अब टिकटॉक पे भी इवन अब मारते हुए नहीं दिखा सकते, कोई स्टंट करते हुए नहीं दिखा सकते, जैसे ही आप दिखाएंगे आपका वीडियो जो है वो ब्लॉक हो जाता है, वायरल नहीं होता, आपकी आईडी बैंड हो जाती है। और वल्गरिटी जो है बहुत ज्यादा अगर होती है तो टिकटॉक वीडियो आने ही नहीं देता, लेकिन हाँ थोड़ी बहुत जैसे वो कुछ लोग होते हैं वो कर देते हैं डांस के थ्रू या किस थ्रू। अच्छा। लेकिन बात वही है कि उन सबको नहीं मिलनी चाहिए। ठीक है इरफान, हम एक छोटी सी ब्रेक पर जाएंगे और ब्रेक के बाद आप हमारे साथ होंगे, हम इस पर थोड़ी सी मजीद भी गुफ्तगू करेंगे, बात करेंगे। अच्छा, व्हाट माय मेजर कंसर्न इज़ कि प्लीज़ पेरेंट्स के लिए मैं ये बात करूँगी कि अपने फ़ोन में स्पेशली वो पेरेंट्स जिनके बच्चों को उनके फ़ोन का एक्सेस हासिल है, वो अपने फ़ोन में इस तरह की कोई चीज़ मत रखें। अगर आपके बच्चे यूट्यूब डव के साथ डैमेज आपको नहीं रोकेगा।